बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की वन लाइन हेडलाइन। ईरान के वजीर खारजा जवाद जरीफ का कहना है कि ईरान अमेरिका के साथ नए ताल्लुकात के लिए तैयार है। एक अमेरिकी चैनल को इंटरव्यू देते हुए ईरानी वजीर खारजा का कहना था कि अमेरिका के पास 2015 के जौहरी मुआहदे में दोबारा शामिल होने के महदूद मौका हैं। ईरान एक दिन से भी कम वक्त में अपने वादों पर वापस आ सकता है। जवाद जरीफ का मजीद कहना था कि ईरान जौहरी हथियार बनाना चाहता तो कुछ अरसा पहले ही ये काम कर सकता था। पाकिस्तान का बैलिस्टिक मिसाइल गजनवी का कामयाब तजर्बा। तफसीलात के मुताबिक पाकिस्तान ने बैलिस्टिक मिसाइल गजनवी का कामयाब तजर्बा किया है। गजनवी मिसाइल जमीन से जमीन 290 किलोमीटर तक हदफ को निशाना बना सकते हैं। ISPR का कहना है कि गजनवी मिसाइल जौहरी और रवायती हथियार ले जाने की सलाहियत रखता है। मिसाइल का तजर्बा सालाना फील्ड ट्रेनिंग एक्सरसाइज के तहत किया गया। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी, वजीर आजम इमरान खान और अस्करी क़यादत ने कामयाब तजर्बे पर साइंसदानों और इंजीनियर्स को मुबारकबाद पेश की। याद रहे, इससे पहले पाकिस्तान ने 20 जनवरी को जमीन से जमीन पर मार करने वाले बैलिस्टिक मिसाइल शाहीन 3 का भी कामयाब तजर्बा किया था। जो बाइडेन ने डोनाल्ड ट्रंप हुकूमत की इमिग्रेशन पॉलिसी का खात्मा कर दिया। अमेरिका के 40वें सदर जो बाइडेन ने अपनी सदारत के आगाज से ही डोनाल्ड ट्रंप इंतजामिया के मुतनाज़ा कवानीन के खात्मे और इनकी तब्दीलियों पर काम जारी रखा हुआ है। इस सिलसिले में जो बाइडेन ने ट्रंप इंतजामिया की इमिग्रेशन पॉलिसी पर खदशात दूर करने के लिए 3 एग्जेक्टिव हुक्मनामों पर दस्तखत किए। नए अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने मुल्क की सरहदों पर महाजरीन खानदानों को अलग करने के डोनाल्ड ट्रंप इंतजामिया की पॉलिसी में तब्दीली की है। अमेरिका ने कहा है कि जौहरी डील बहाल करने से मुतल्लिक ईरान की तजवीज कबूल करना कबल वक्त होगा। ईरानी वजीर खारजा के बयान पर रद्द अमल में तर्जमान अमेरिकी महकमा खारजा का कहना है कि ईरान जौहरी मुआहदे की तामील पर वापस आया तो अमेरिका भी ऐसा ही करेगा। उन्होंने मजीद कहा है कि तेहरान से बराह रास्त बातचीत और तजवीज मानने के नुक्ते पर पहुंचने से पहले इत्तेहादियों, शराकतदारों और कांग्रेस से मशावरत की जाएगी। मेक्सिको ने रूस की तैयार करदा स्पुतनिक 5 कोरोना वैक्सीन के इस्तेमाल की मंजूरी दे दी। फ्रांसीसी खबरसां इदारे के मुताबिक मेक्सिको के हेल्थ रेगुलेटर ने रूस के स्पुतनिक 5 कोरोना वैक्सीन से मुतल्लिक हंगामी इस्तेमाल की मंजूरी दे दी। मेक्सिको हुकूमत ने रूस की तैयार करदा कोरोना वैक्सीन को आजमाइशी नताइज के मस्बत अजरा के बाद इसके इस्तेमाल की इजाजत दी है। अमेरिका खाम तेल के निर्खों में 2% इजाफा हो गया। अमेरिका में खाम तेल के निर्खों में 2% का इजाफा हुआ, जिसकी वजह बड़े पैदावारी मुल्कों का वादे के मुताबिक तेल की पैदावार कम रखने का अज़म है। अमेरिका में बर्फानी तूफान निज़ाम जिंदगी दरहम बरहम। अमेरिका के मशरकी साहली हिस्सों में बर्फानी तूफान ने निज़ाम जिंदगी दरहम बरहम कर दिया। खबरसां एजेंसी के मुताबिक पेंसिल्वानिया से न्यू इंग्लैंड तक हर जानिब बर्फ ही बर्फ है। बर्फबारी के बायस अमेरिका में 1600 से जायद परवाजें मनसूख होगी, जबकि मुतअद्दिद स्कूल भी बंद कर दिए गए। सिर्फ 40 मिनट में रियाद से जद्दा का सफर। जहाज से भी तेज रफ्तार सफरी सहूलियात फराहम करने वाली वर्जन हाइपरलूप टेक्नोलॉजी अब खलीजी ममालिक को आपस में मिलाएगी। वर्जन हाइपरलूप की रफ्तार इतनी तेज होगी कि रियाद से जद्दा का सफर सिर्फ 40 मिनट में तय पाएगा। बांग्लादेश ने अवाम की जासूसी के लिए इसराइल से आलात खरीद लिए। अरब मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक बांग्लादेश ने अपनी इंटेलिजेंस सर्विस के लिए इसराइली कंपनी से जासूसी के आलात खरीदे। रिपोर्ट के मुताबिक जासूसी आलात से बैक वक्त सैकड़ों अफराद के मोबाइल फोन की निगरानी हो सकती है। रिपोर्ट के मुताबिक बांग्लादेश की फौज ने बैंकॉक में मुकीम एजेंट के जरिए इसराइल से सामान खरीदा। सऊदी अरब से आने वाले पाकिस्तानियों के लिए अच्छी खबर। सऊदी अरब की जानिब से लगाई जाने वाली पाबंदियों के बाद PIA तर्जमान ने वाजिया किया है कि सऊदी अरब से वतन वापसी के लिए परवाजों का शेड्यूल मुतासर नहीं होगा। जराये के मुताबिक पाबंदी के इतलाक से कबल PIA की परवाजें सियालकोट, दमाम, मुल्तान ता मदीना और इस्लामाबाद ता रियाद मामूल के मुताबिक ही चलेंगी।
پاکستانی کو پیما کی K2 سر کرنے کی فیصلہ کن مہم شروع کر دی۔ محمد علی ستپارہ کا کہنا ہے کہ 5 فروری کو K2 پر سبز حلالی پرچم لہرائیں گے۔ تفصیلات کے مطابق پاکستانی کو پیما کی K2 سر کرنے کی فیصلہ کن مہم جوئی جاری ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ K2 سر کرنے کا سفر آج صبح 4 بجے شروع ہوا۔ مہم جوئی میں محمد علی ستپارہ، ان کے بیٹے ساجد اور آئس لینڈ کے جان اسنوری ٹیم میں شامل ہیں۔ قومی اسمبلی میں سینٹ الیکشن اوپن بیلٹ سے کروانے کا ترمیمی بل پیش۔ وفاقی حکومت نے سینٹ الیکشن اوپن بیلٹ سے کروانے کی راہ کو مزید ہموار کرتے ہوئے قومی اسمبلی میں ترمیمی بل پیش کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق قومی اسمبلی کا اجلاس اسپیکر اسد کیسر کی زیر صدارت شروع ہوا تو وفاقی وزیر قانون فروغ نسیم نے سینٹ الیکشن اوپن بیلٹ سے کروانے کا ترمیمی بل قومی اسمبلی میں پیش کر دیا۔ بھارت میں متنازع زرعی قوانین کے خلاف احتجاج کرنے والے کسانوں سے اظہار یکجہتی کے لیے 9 احاطہ جوڑا ٹریکٹر لے کر مظاہرے میں پہنچ گیا۔ واضح ہے کہ بھارت میں گزشتہ 2 ماہ سے زائد عرصے سے متنازع زرعی قوانین کے خلاف احتجاج جاری ہے۔ کسان رہنماؤں نے 2 ٹوک اعلان کیا ہے کہ جب تک حکومت قوانین کو واپس نہیں لیتی اور پرانے قوانین کو بحال نہیں کرتی، ہم سڑکوں پر ہی بیٹھے رہیں گے۔ پاکستان نے سعودی شہریوں کے لیے وزٹ، ٹرانزٹ اور سیاحتی ویزا فیس ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق قونصل جنرل خالد مجید کا کہنا ہے کہ سعودی شہریوں کو صرف 36 ریال پروسیسنگ فیس ادا کرنا ہوگی، تاہم سعودیوں کے لیے بزنس ویزا کی فیس برقرار رہے گی۔ خالد مجید کا مزید کہنا تھا کہ سنگل انٹری بزنس ویزا فیس 1 سال کے لیے $150 رکھی گئی ہے، جبکہ سنگل انٹری بزنس ویزا فیس 2 سال کے لیے $200 ہوگی۔ جاپان میں برڈ فلو کا پھیلاؤ روکنے کے لیے حکومت نے 8 لاکھ سے زائد مرغیوں کو تلف کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ غیر ملکی خبری ادارے کی رپورٹ کے مطابق جاپان میں 8,40,000 مرغیاں ہلاک کر دی جائیں گی۔ یہ فیصلہ اس وقت سامنے آیا جب ایک پولٹری فارم میں درجن سے زائد مرغیاں مردہ پائی گئیں۔ بھارتی کسانوں پر مودی سرکار کی ہٹ درمی جاری ہے، مگر بین الاقوامی شخصیات نے مودی کے مظالم کے خلاف آوازیں بلند کر دی۔ تفصیلات کے مطابق نئی دہلی میں بھارتی کسانوں کا احتجاج جاری۔ احتجاجی کسانوں کا موقف سننے کی بجائے مودی سرکار کی انتہا پسندی اور ہٹ درمی جاری ہے اور ان پر ریاستی تشدد کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ مودی سرکار کی جانب سے احتجاجی کسانوں پر ریاستی تشدد کے خلاف عالمی شہریت یافتہ شخصیات بھی بھارتی کسانوں کے ہم آواز ہو گئے۔ امریکی گلوکار ریانا نے کسانوں پر تشدد سے متعلق مضمون کو ٹویٹ کرتے ہوئے لکھا ہے کہ ہم اس بارے میں بات کیوں نہیں کرتے۔ ایمیزون کے مالک کا عہدے سے دستبرداری کا اعلان، نیا سربراہ کون ہوگا، تفصیلات سامنے آ گئی۔ دنیا کی مشہور آن لائن کمپنی ایمیزون کے بانی اور مالک جیف بیزوس نے کمپنی کے CEO کے عہدے سے دستبرداری کا اعلان کر دیا۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق کمپنی ملازمین کے نام اپنے ایک مراسلہ میں جیف بیزوس کا کہنا تھا کہ کمپنی کے CEO کے منصب سے دستبردار ہو رہا ہوں۔ ساتھ ہی انہوں نے بتایا ہے کہ پرجوش ہوں کہ میں ایمیزون بورڈ کے ایگزیکٹو چیئرمین کی حیثیت سے بھی کام کروں گا۔ ایک ٹی شرٹ نے چین اور کینیڈا کے درمیان کشیدگی پیدا کر دی۔ ٹی شرٹ پر ایسا کیا لکھا تھا کہ کینیڈا کو وضاحت دینا پڑی۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کی ایک رپورٹ کے مطابق بیجنگ میں کینیڈین سفارت خانے کے ملازم نے ایک ٹی شرٹ منگوائی جس پر چمگادڑ کی تصویر کے ساتھ WUB لکھا ہوا تھا۔ اس ٹی شرٹ کے باعث چین اور کینیڈا میں کشیدگی پیدا ہو گئی۔ چین نے اس ٹی شرٹ پر شدید رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے الزام عائد کیا ہے کہ کینیڈین سفارت خانہ چین کے بارے میں منفی پراپوگنڈے کو فروغ دے رہا ہے۔ کویت میں غیر ملکی افراد کے لیے ملازمتوں کا فیصلہ۔ کویت میں 3 مخصوص شعبوں میں بیرون ملک سے کارکنان کی بھرتیوں کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ان میں سرکاری معاہدوں، میڈیکل سیکٹر اور تعلیم کے شعبے شامل ہیں۔ کویتی میڈیا کے مطابق پبلک اتھارٹی برائے افرادی قوت نے 3 مخصوص شعبوں میں بیرون ملک سے کارکنان کی بھرتیوں کی اجازت دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ان تینوں مخصوص شعبوں میں سرکاری معاہدوں، میڈیکل سیکٹر اور تعلیم کے شعبے بھی شامل ہیں۔
سینٹ میں پیسہ استعمال کرنے والوں کی حوصلہ شکنی کریں گے وزیر اعظم عمران خان۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت سینٹ انتخابات کے لیے قائم پارٹی بورڈ کا اجلاس ہوا، جس میں سینٹ انتخابات کے لیے امیدواروں کے نام پر غور کیا گیا۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان نے کہا، چاہتے ہیں کہ سینٹ الیکشن میں پیسہ نہ چلے، سینٹ میں پیسہ استعمال کرنے والوں کی حوصلہ شکنی کریں گے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔